بشیر ابن جزلم نے روکر کہا لٹا کا پھیلا رہا ہے وطن بشیر ابن جزلم نوحہ پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں جہاں جہاں مومنین ہیں بشیر کی ندا مدینے میں ہے قافلہ لڑ کے آ رہا ہے ایک ایک بندے پر بطور خاص سماعت فرمائیں گے بشیر ابن جزلم نے روکر کہا لٹا پر بطور خاص میں کٹتا رہا
نماز فرمائے ایک ایک بند پر جہاں جہاں مومنین ہے سردا دے کے عباس کو کربلا اور شام میں کیا کیا اہل بیت پہ اہل حرم پہ گزری ہے
شاہ مظلوم کے تڑپ کر وہ زندان میں مر گئی وہی قید خانے میں لاشا اٹھا جلا کرتا اس کو کفن میں ملا کرتا اس کو کفن میں ملا جلا کرتا اس کو کفن میں ملا رو کر کہا لٹا کا
نے جب یہ خبر لٹا کر بلا میں محمد کا گھر سنی اہل یثرب نے جب یہ خبر لٹا کر بلا میں محمد کا گھر مدینے میں تھا ایک محشر بپا مدینے میں تھا ایک محشر بپا مدینے میں تھا ایک محشر بپا لٹا قافلہ رہا